تیمور مرزا بولر کے لیے آئے ہیں جی کاشی تیمور مرزا بال پہلی گیند کاشی فرام پشاور بیٹنگ پر ہیں جی تیمور مرزا فخرے گجراوالا فخرے پاکستان ایک وارننگ بھائی پہلی اننگ ہے جی دوسرا اوور ہے ابھی آئے جی اچھی بال خوبصورت شاٹ ایک رن کا اضافہ علی برانی ایک رن کا اضافہ جی بھائی شام بھائی تو نہیں ہے میرا نام کاشف ہے شام بھائی کدھر گئے ہوئے ہیں یار اچھی بال جی جی بیٹنگ پہ اچھی بال بہت ہی اچھی بال کرکٹ گراؤنڈ میں فائنل ہے جی آج بہت بڑا اچھی بال خوبصورت شاٹ ایک رن کا اضافہ جی دونوں ٹیموں میں بہت بڑے بڑے نام موجود جی غازی کی طرف سے غازی خرم چکوال احسن مشتاقی اور بھی اچھے اچھے نام اور کلندر کرکٹ کلب کی طرف سے فاروق ٹیکسلا فخرے گجراوالا تیمور مرزا وسیم لیفٹی بھائی اوور ہو جائے اسکور بتا رہا ہوں دوسرا اوور ہے اور بتا رہا ہوں بھائی جان دوسرا اوور ہے